لائسنس دکھائیں اپنا, لائسنس دکھاؤ اپنا, لائسنس دکھاؤ نا, شاباش بیٹا لائسنس دکھاؤ, لائسنس تو دکھاؤ, شناختی کارڈ دکھاؤ مجھے, دکھاؤ تو مجھے, کیا ہے شناختی کارڈ دکھاؤ, لائسنس دکھاؤ, کیوں نہیں ہے, نہیں ہے نہ لائسنس ہے نہ شناختی کارڈ ہے, نہیں ہے, پلیز بتاؤ شناختی کارڈ لائسنس ہے نہیں ہے, لائسنس اور شناختی کارڈ ہے یا نہیں ہے آپ کے پاس, آپ کے پاس نہیں ہے, غیر قانونی طور پہ گاڑی چلا رہے ہیں آپ, آپ غیر قانونی, یہ پھر اس کا مطلب ہے آپ غیر قانونی طور پہ گاڑی چلا رہے ہیں نا, غیر قانونی طور پہ گاڑی چلا رہے ہیں آپ, غلط بات ہے نا, یہ تو بالکل غلط بات ہے, کون سے تھانے کی گاڑی ہے آپ کی, کون سے تھانے کی گاڑی ہے, پروٹوکول کی گاڑی ہے نا, کس کا پروٹوکول ہے, پروٹوکول کس کا ہے, پروٹوکول کس کا ہے, یہ اب وہ والا پاکستان نہیں ہے جہاں پہ اب آپ لوگ بدماشیاں کرتے پھریں گے میرے بھائی, یہ غلط بات ہے, آپ نے غلط, آپ نے میری گاڑی کو پیچھے سے مارا ہے, پیچھے سے مارا ہے آپ نے میری گاڑی کو, یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے یار گاڑی چلانے کا, اور لوگوں کے ساتھ اس طرح آپ نہیں کر سکتے, یہ پاکستان بدل گیا ہے, یہ نام آپ بتا دیں, آپ میری ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ یہ بتا دیں آپ کس افسر کے پروٹوکول ہیں, ہاں نوکری کا تو مسئلہ بن گیا ہے کیونکہ یہ گاڑی کا نمبر جا رہا ہے اور یہ سارے ٹی وی چینلوں پہ بھی بھیجوں گا, ابھی یہ تو مسئلہ تو نوکری کا بن گیا ہے, تمہارے لیے اس وقت بہتر یہ ہے کہ تم یہ بتا دو کہ تم کس کے پروٹوکول پہ ہو, نہیں غریب لوگوں کا یہ مطلب ہے کہ یار عام شہریوں کی آپ ایسی کی تیسی پھیر دیں کیونکہ آپ پولیس کی گاڑی میں, یہ تو میں ہوں تو میں آپ کے گلے لگ گیا ہوں, ورنہ آپ کو یہ غریب آدمی ہوتا تو اس کے تو تم لوگوں نے مار مار کے بندوقیں دکھا کے اس کی ایسی کی تیسی پھیر دینی تھی تم لوگوں نے, یہ پاکستان, یہ ذرا ملاحظہ فرمائیے, یہ دیکھ لیجئے گاڑی کو میری کو ہٹ کیا ہے پیچھے سے انہوں نے, چونکہ یہ پروٹوکول دے رہے ہیں کسی کو اور نام وام نہیں بتا رہے کہ کس کا ہے, تو یہ دیکھ لیں آپ خود ہی انصاف کریں, آپ لوگوں نے دیکھ لیا, ہاں جی بالکل ایسے ہی ہوگا,